أهل سنت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله وصحبه أفضل الصلاة وأكمل التسليم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العلي العظيم. درود شريف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. خشا مسجد و مدرسة خانقاه، خشا مسجد و مدرسة خانقاه کے دروے بوت کی لو قال محمد. رفقان گرامی، عزیزان ملت، جس چیز کو آقا کائنات حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت ہو جائے، وہ اللہ کے ہاں معزز اور مکرم ہو جاتی ہے. یہی تعلیم ہم کو ہمارے بزرگوں نے بھی دی، یہی تعلیم صحابہ کرام کے پاس تھی، انہوں نے بھی تقسیم کی، اور یہی تعلیم قرآن عظیم اور احادیث طیبہ میں ہے. اس لیے جس زبان کو سرکار دو جہاں کے ذکر سے تعلق ہے، اس زبان سے قیمتی زبان کون ہوگی؟ جس جگہ ان کا ذکر ہو جائے وہ جگہ قابل ذکر ہو جائے، جس وقت ان کا ذکر ہو جائے وہ ذکر کا وقت سب سے بہتر وقت ہوتا ہے. اس لیے رفیقان ملت، نسبتوں سے آقا کائنات نے ساری کائنات میں رحمتوں کا باڑا بانٹ دیا. اعلی حضرت امام احمد رضا سراپا عشق رسالت ہے. اس لیے اب اعلی حضرت کا مرتبہ فیتے سے ناپا نہیں جائے گا. اعلی حضرت کا مرتبہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کا چرچا دنیا کے کس کونے میں نہیں ہے. جس نے اپنا وجود عشق رسالت بنا لیا، اس کی اس نسبت نے ساری کائنات میں اپنا ایک منصب بنا لیا. اس لیے اب
اللہ کا کرم ہے کہ آدمی کی حقانیت اعلی حضرت کی محبت سے پیدا کی جائے. اس لیے میں کئی مرتبہ حضور دانشوریہ کی موجودگی میں بھی یہ کہتا رہا کہ اعلی حضرت تو اعلی حضرت ہے, ان کے سلسلے میں جو مرید ہو جاتا ہے وہ اس کا ایمان رجسٹرڈ ہو جاتا ہے. اس لیے اب اگر ہم محفل میلاد میں گیارہویں شریف میں چھٹی شریف میں یا کسی بھی بزرگ کے عرس میں ہو تو وہاں اعلی حضرت کا ذکر ضرور ہوتا. اب میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں اعلی حضرت کا نام مبارک سن کر جن کا پارا چڑھنے لگے یا چہرے کا جغرافیہ بگڑنے لگے تو آپ سمجھ لیجئے کہ وٹ مذہبی نے اس کے دل میں جگہ پکڑنی شروع کی ہے یا وہ بد مذہبی کا شکار پورا شکار ہو گیا. اور یہ میں یار میں نہیں بتاتا, یہ اعلی حضرت کے زمانے میں جو بڑے بڑے علماء ملت اسلامیہ تھے حرمین تجمعین جہاں سے دین اسلام ساری دنیا میں پھیلا وہاں کے علماء اکرام نے یہ لکھا یہ بیان کیا. 1966 میں میں اپنی والدہ ماجدہ کو حج کرانے کے لیے حاضر ہوا. اب اس صدقے میں میرا بھی حج ہو گیا. تو بہرحال اس موقع پر کچھ علماء کی زیارت کے لیے کہ چھپے چھپے کدھر ہے وہ تبرکات اس دور نجدیت میں تلاش کر کر کے میں ملتا رہا ہوں. ایک بزرگ جن کی خدمت میں میں حاضر ہوا حضرت مولانا سید نور صاحب رحمت اللہ علیہ, پوری نورانی شکل عصر کے بعد میں پہنچا. میں نے اپنا تعارف کرایا کہ میں امام احمد رضا کے ایک غلام صدر الشریعہ مولانا محمد امجد علی کا نالائق بیٹا ہوں. یہ میں نے تعارف کرایا, بڑی تقریب کی, مغرب وہیں پڑی, عشاء انہی کے پیچھے پڑی اور دیر تک وہیں رہا. پوری مجلس میں وہ سیدنا اعلی حضرت کا ذکر ہے. یہ مسئلہ پوچھتے مجھ سے, یہ مسئلہ اس مسئلے میں شیخ احمد رضا نے کیا کہا, اس مسئلے میں انہوں نے کیا کہا, اس مسئلے میں کیا کہا. یا اللہ میں تو ابھی نوجوان تھا مگر اعلی حضرت کا فیضان ہر مسئلہ فوراً مستحضر فرماتے تھے, میں جواب حاضر کرتا. الفاتحہ الشیخ احمد رضا جواب سننے کے بعد الفاتحہ
انہوں نے اس بیچ میں یہ ایک ارشاد فرمایا اِنَّا لَقْنَرَ شَيْخَ احمد رضا، ہم نے شیخ احمد رضا کی زیارت نہیں پائی، ان کے دیدار کا ہم کو موقع نہیں ملا، وَلَاكِرْ رَعَاكُ مَشَائِقُنَا، ہمارے استادوں اور شیوخ نے ان کی زیارت کی ہے، وَآہِدُوا إِلَيْنَا، اور ان لوگوں نے ہم کو یہ وصیت کی ہے، اِذَا قَدِمَ أَحَدٌ مِّنْ أَهْلِ الْحِفْظِ، کہ جب کوئی ہندوستان سے آئی تو فَسْأَلْهُ عَنِ الشَّيْخِ أَحْمَدْ رَضَا، کوئی ہندوستان سے آئے تو اس سے شیخ احمد رضا کے بارے میں پوچھنا، وہ کون ہے، کیسے ہیں، کیا ہے، بس ان کا نام لینے کے بعد اس کے چہرے کو دیکھنا، اگر چہرے پر کہتے ہیں کہ اذا رأيت على وجهه بشاشة، اس کے چہرے پر اگر تازگی اور مسرت کے آثار نمودار ہو جائیں، فعلم، تو تم یقین کر لو، ہوا من اہل سنت والجماعہ، وَإِذَا رَائِتَ عَلَى وَجْهِ قُدْرَةً، جب چہرے پر تب مردگی آ جائے، جغرافیہ چہرے کا بدلنے لگے، تو سمجھ لینا اِنَّهُ مَنْ اَحْلِ قُلَالَةً، وہ گمراہ آدمی ہے. اب مجھے بتاؤ، اُن حرمین تجمعین کے علماء نے یہ کیسے معیار مقرر کیا کہ امام احمد رضا معیار ہدایت اور معیار ضلالت، ان کی محبت، ان سے نسبت، یہ آدمی کے صاحب ایمان ہونے کی دلیل، اور ان سے ہلکی سی نفرت آدمی کی گمراہی اور جہنمی ہونے کی ایک علامت، یہ انہوں نے کہا. ہم لوگوں نے بعد میں سمجھا، ان لوگوں نے پہلے بتایا، سمجھ گیا. اس لیے اسی چیز کو بات کے رکھو، باتیں بہت ہیں اور باتیں بہت ہوتی رہے گی، مگر اس کو آپ گرہ بات کے رکھو، سمجھ گیا. خانقاہوں میں، خانقاہ مسولی کا نام مجھے تک نہیں معلوم تھا، مگر اعلی حضرت کا چرچا وہاں ہوا، بس ساری دنیا میں شور مچا ہوا کہ مسولی اعلی حضرت کا ایک مرکز ہے، ایمان اور تقسیم برکات کا ایک چشمہ. سمجھ میں آیا؟ میں نہیں جانتا تھا، مگر الحمدللہ میں خود اب معتقد ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت گلزار مجلس کے ذریعے سے کتنے کروڑوں آدمیوں کو ہدایت کے پلیٹ فارم پہ جمع دیا، اللہ ان کے فیض و برکات کو خوب عطا فرمائے. بھائیو، میں یہ سب صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرا نعرہ لگاؤ، میں اس لیے کہہ رہا ہوں ایمان مضبوط کرو،
ان بزرگوں کے ساتھ جنت میں جانا ہے تو وہ نسبت جوڑے رکھو بس. اور اگر کہیں دوسری جگہ جانا ہے تو اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ مزاج بدل دے آپ کا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.